ایک شخص نے مجھ سے مسئلہ پوچھا کہ مولانا صاحب آپ یہ بتائیں کیا مرد عورت کی نماز میں فرق ہے؟ توجہ رکھنا، مرد عورت کی نماز میں فرق ہے۔ میں نے کہا آپ کیا کہتے ہو، فوراً جواب نہ دو، مخالف کے ذمہ دلیل پھینکو۔ آپ نے کہا جی فرق ہے، اس نے پوچھا دلیل، آپ نے کہا مجھے تو نہیں پتا، میں ابھی فون کرتا ہوں۔ اگر یہ نہ کہتے تو فون نہ کرنا پڑتا نا۔ آپ اس سے پوچھو، ہاں بھائی نماز تو بتا فرق ہے یا نہیں؟ کہتا ہے فرق نہیں ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، ہم نے کہا فرق ہے تو کہتا ہے فرق نہیں ہے، توجہ رکھنا ذرا۔ میں نے کہا پھر ایسا کرو، جب فرق نہیں ہے نماز میں، عورت مرد کی نماز میں کوئی فرق نہیں، تمہاری مسجد میں اذان ہمیشہ کون دیتا ہے؟ کہتا ہے یہ مرد۔ میں نے کہا کبھی کبھی اذان مسجد میں اپنی باجی جان سے دلوا لیا کرو۔ مجھے کہتے ہیں کیوں؟ میں نے کہا فرق جو نہیں ہے، کبھی کبھی اقامت کے لیے امی جان کو کہہ دیا کرو، فرق جو نہیں ہے۔ کبھی کبھی مصلی امامت پہ بوڑھی دادی جان کو کھڑا کر دیا کرو، ان میں فرق جو نہیں ہے۔ اور پھر مصلی پہ کھڑا ہوگے، جب عورتیں آئیں نا ان کو اکٹھا کھڑا کر لیا کرو، ان میں فرق جو نہیں ہے۔ پھر اعلان کر دیا کرو بھائی مرد بھی ننگے سر نماز پڑھے، عورتیں بھی چادر اتاریں، فرق جو نہیں ہے نا، تمہاری بھی لیتے آ جائے، ان کی بھی زلفیں آ جائے۔ پھر مردوں کو بھی کہہ دو جس طرح عورتوں کو بھی کہہ دو بھائی ٹانگیں چوڑی کرو، چونکہ فرق جو نہیں ہے، پاؤں سے پاؤں ملاؤ، فرق جو نہیں ہے، اپنی شلواریں پنڈیوں تک اوپر اٹھاؤ، فرق جو نہیں ہے۔ میں نے کہا دیکھنا تمہاری مسجد میں کتنی تعداد دوسرے دن بڑھ جاتی ہے۔ فرق جو نہیں ہے، کبھی اذان دلوا لو، کبھی نماز پڑھا لو، کبھی تکبیر کرا لو، کبھی ٹانگوں سے ٹانگیں چوڑی کر کے گھڑی کرا لو، کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق جو نہیں ہے۔ میری بات اچھی طرح سمجھو، مجھے کہتے ہیں نہیں ان میں فرق تو ہے، ان میں فرق تو ہے۔ میں نے کہا ان میں بھی ہے، ان میں بھی ہے، ان کی فرق یہ حدیث تو دکھا دے، ان کی فرق یہ ہم دکھا دیتے۔ بات سمجھ آ گئی؟